السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم سب شروع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے, اور ہم ہر پل جو سانس لے رہے ہیں ہم اپنے رب العالمین کا شکر ادا کرتے ہیں. دعا کرتے ہیں ہمارے پیارے رب العالمین کل کائنات میں جتنے میں بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرمائے. ہم ہیں پانچ جو مل کے بناتے ہیں آپ لوگوں کے لیے مزے مزے کی اور خوبصورت سی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز, اور آپ ہیں ہماری یوٹیوب فیملی. یہ دیکھیں جی, آپ چاہے بڑے ہیں چاہے چھوٹے ہیں, آپ سب کو ہم پانچوں کی طرف سے محبت بھرا سلام. یہ ہے ہم سب کے دوست, اور آپ ہیں ہماری یوٹیوب فیملی. ان سب کے لیے لے کے آئے ہیں کھانا, اور ان کو دیں گے ہم کھانا. ماشاءاللہ یہ دیکھیں, ہم جیسے ہی آتے ہیں یہ فوراً آ جاتے ہیں. اب ان کو کھانا دیں گے, کھانا ان کو دے دیا ہے. ابھی یہ سب ہمارے دوست جو ہیں یہ کھانا کھا رہے ہیں. ماشاء اللہ یہ دیکھیں, اور سب ایک لائن میں مل کے. ماشاء اللہ مدفان, یہ کیا کر رہے ہیں؟ ہم لوگ کھیل رہے ہیں. صبح آپ کو منی ولاگ میں دکھائی گئی تھی صبح کی روٹین, جو دوستوں کو کھانا کھلایا ان کے بابا نے. تو ابھی یہ دیکھے جی, ابھی یہ ہمارے بچوں کی روٹین. اسکول سے چھٹیاں ہیں, محمد عفان کے کام دیکھ لیں, انہوں نے سب کو آئیڈیا دیا ایسے لیٹے. یہ کیا کر رہے ہیں؟ نہیں, یہ ٹو ہیپی میل آئے ہیں میک ڈونلڈ سے ہمارے گھر. آج انہوں نے میک ڈونلڈ والوں نے نا آج ہیپی میل کے جو باکس ہیں نا ان میں ہمیں اتنے بڑے بڑے ٹوائے ڈال کے دیے ہیں, نہ کوئی فرائز نہ نگٹس نہ کوئی بیبی ٹوائے, یہ اتنے بڑے بڑے ٹوائے نکلے ہیں اندر سے. ایک سے محمد عبداللہ نکلے اور ایک سے عائزہ آپ ہی نکلے. دیکھیے میں آتا ہوں آپ کو یہ دیکھے جی ایک اور ہیپی میل آنے لگا ہے, آئے جلدی سے. ہیپی میل کی ابھی پیکنگ ہو رہی ہے, جلدی سے آئیں. ایک ماما جی پھاڑ دیں گے. محمد عفان معصور غالب بولے بابا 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 مما محمد عفان ادھر دیکھے, محمد عفان یہ کیا کیا ہے؟ گریں گے,
मोहम्मद अफान ने सारे उल्टे काम शुरू करवा देते हैं। देखे खुद शुरू किया और अब साथ ही मोहम्मद अब्दुल्ला को भी करवा दिए। चल बस अल्लाह हाफिज कर दे। अब आज आप ही की क्लास होने लगी है कराने। ओ ये आई से थोड़ा सा ऊपर करें ना इसका। 6:30 पर फिर मोहम्मदल्ला 6:30 पर फिनिश होने पर मोहम्मदल्ला स्टार्ट होंगे। मोहम्मदल्ला किसी दिन आपके क्लास का व्लॉग बनाएंगे फिर वो भी सबको दिखाएंगे। आज दार मोहम्मद अब्दुल्ला कैसे क्लास लेते हैं। चले अल्लाह हाफिज बोल दें अब सबको। हम लोग सब्सक्राइब करके चल चैनल सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब चैनल चैनल मोहम्मद अब्दुल्ला कह रहे हैं हमको सब्सक्राइब करें और हमको लाइक करें और हमको शेयर करें। आप ही चली गई हैं क्लास लेने और मोहम्मद अफान चेक करने जा रहे हैं कि क्लास स्टार्ट हुई है। अल्लाह हाफिज़। नहीं बेटा कहते लाइक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।